बड़े साहब, मैं देख रहा था कि भारत में जो अफ़गानिस्तान की एम्बेसी है, उन्होंने कहा जी कि हम अपने ऑपरेशंस बंद कर रहे हैं क्योंकि हमसे इंडिया ताउन नहीं कर रहा। अब दोबारा जो अफ़गानिस्तान के अंदर जो दिल्ली के अंदर जो अफ़गान मिशन है, उसने ऑपरेट करना शुरू कर दिया है। और जिसे वो कहते हैं कि उन्होंने कहा है कि हमारे साथ इंडिया की गवर्नमेंट ने ताउन करना शुरू कर दिया है। एक तरफ तो ज़ाहिर बात है, ताउन करने से मुराद ये है कि इंडिया उनको फाइनेंशियल सपोर्ट और हर तरह की सपोर्ट देगा, और दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर हमने जो है वो अफ़गान तालिबान कह रहा हूँ, बहुत सारे अफ़गानियों को निकालना शुरू कर दिया, बिकॉज़ इनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है। प्राइमरीली तो हमारे पास जो बज़वर्ड है वो यही है कि वो लोग जिनके पास ऑफ़िशियल डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, हम उनको चाहते हैं कि वो निकल जाएँ। लेकिन उसमें मेजॉरिटी ज़ाहिर बात है अफ़गानियों की है। आप कैसे देखते हैं बरी साहब इस इंटरनेशनल कम्युनिटी भी बोल रही है, यूएनएचसीआर इसके ऊपर कह रही है कि ये इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं, अफ़गान हुकूमत भी कह रही है कि दिस इज़ अनएक्सेप्टेबल। आपको क्या लगता है, पहले इंडिया में मिशन बंद होना, दोबारा उसका मिशन का खुल जाना, तालिबान को सपोर्ट देना, इसको लिंक कर सकते हैं कि जो पाकिस्तान ने अफ़गानियों को कहा निकल जाए, तो दैट्स अनदर ब्राउनी पॉइंट फॉर इंडिया एज़ वेल? देखें जी, ये लिंक करने की ज़रूरत नहीं, ये खुद ब खुद लिंक है और बहुत बड़ा जो है वो डीपली लिंक होता है। अब ये बात जो है हम सब समझते हैं कि जो अफ़गानी वहाँ पे रह रहे हैं विदाउट डॉक्यूमेंटेशन, वो कोई आज रात को वो विदाउट डॉक्यूमेंटेशन नहीं हुए हैं, वो वहाँ पे साल से रह रहे हैं। और ज़ाहिर है कि स्टेट जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं या जो लोग इस शोबे में काम करते हैं, उनको पता है कि अफ़गानियों की एक बहुत बड़ी तादाद बगैर डॉक्यूमेंटेशन के रहती है, जिनको अब वो गैर कानूनी या गैर कानूनी तारकीन वतन जो है वो कह रहे हैं। तो अब ये इशू जो इटसेल्फ उठा है, इसके पीछे असल इशू यही है कि जो अफ़गान जो हुकूमत के साथ पाकिस्तान की हुकूमतों के जो तवक्कुआत रही हैं अननेसेसरी किस्म की, और बहुत ज़्यादा जो है इमेजिनरी किस्म की जो है जो तवक्कुआत थी वो पूरी नहीं हुई। उस मामले में वो बहुत बुरे तरीके से मायूस हुए हैं, और अब वो उसके नतीजे में ये सारे मामलात जो हैं वो उठा के तो अफ़गान हुकूमत को के लिए जो है वो एक ऐसी सिचुएशन पैदा कर रहे हैं, जहाँ पे कि वो इनके साथ बात करने के लिए या किसी तरीके से रिकंसाइल करने के लिए जो है वो आगे बढ़े। अब बुनियादी तौर पे बात ये है कि पहले दिन से हम कह रहे हैं, जब से अमेरिका वहाँ से निकला और पाकिस्तान ने एक नए रोल में अफ़गान रजीम जो है उसको सपोर्ट करने की कोशिश शुरू कर दी। दो तरीक़ों से, एक तो खुद भी और दूसरा इंटरनेशनल कम्युनिटी को कहना शुरू कर दिया कि आप जी इनको तस्लीम करें, आप इनके साथ तावन करने, वरना यहाँ पे बहुत बड़ा डिज़ास्टर हो जाएगा, यहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन इशू खड़ा हो जाएगा, इस पूरे खित्ते में इंस्टेबिलिटी का एक प्रोसेस। यानी धमकी देने से लेके तो रिक्वेस्ट करने तक कोई ऐसा हरबा नहीं जो साबिक प्राइम मिनिस्टर ने जो आजकल जेल में हैं, उन्होंने अपनी स्पीचेस में ना इस्तेमाल किया हो। और ज़ाहिर है कि वो कोई सोलो फ्लाइट नहीं थी, बल्कि उसके पीछे जो है आपकी जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स और आपका जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो ये पॉलिसियाँ बनाती और रिविज़िट करती है, रिकंसिडर करती है, उसका बुनियादी काम था। तो उनके ज़हन में क्या था कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत के चूँकि हम वाहिद सपोर्टर हैं, हमारा उन पे एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है, जैसा कि आपकी एक सीक्रेट एजेंसी के चीफ ने अपीयरेंस भी दी थी काबुल में शुरू में जाके। तो ये जो है कहने का, इसके जो न बड़े मुख्तलिफ मकासद थे। एक तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये तासर देने की बात थी कि जी हम बहुत बड़ा एक असर रसूख रखते हैं इस खित्ते में, और अफ़गान हुकूमत जो है मुकम्मल तौर पे हमारे कंट्रोल में है और हम उसको अपनी मर्ज़ी के एजेंडे पे चला सकते हैं। और दूसरा ये है कि अफ़गानिस्तान के साथ जो आपके लॉन्ग स्टैंडिंग किस्म के इश्यूज़ हैं, जिनमें बॉर्डर का इशू है, ट्रेड का इशू है, इमिग्रेशन और पासपोर्ट का इशू है, इस तरह के जितने, और पाकिस्तान के अंदर जो पख्तूनख्वा में या बलूचिस्तान में मुख्तलिफ तहरीकें हैं कामों और कामियतों की बुनियाद पे, उनके बारे में जो अफ़गान हुकूमत का स्टैंड है, ये बड़े क्रिटिकल इशू हैं पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू से।
اور پاکستان ہمیشہ یہ موقع دیکھتا رہا ہے یا اس سمجھ لیں کہ ایک طرح کی اپارچونیٹی کی کو انتظار میں رہا ہے کہ کوئی ایسی حکومت بنے جس کے ساتھ وہ ان چیزوں کو نیگوشیٹ کر کے سیٹل کرے، جس کے لیے سب سے آئیڈیل ٹائم جو تھا وہ ملا عمر کا ٹائم تھا، چونکہ ملا عمر کے ٹائم میں اسٹیبلشمنٹ کا یہ دعویٰ تھا کہ افغانستان اس وقت سمجھ لیں کہ ہمارا 5واں صوبہ ہے، یعنی ہم اس میں اس قدر انفلوئنس رکھتے ہیں کہ ہم جو ایجنڈا ہے اس پہ وہ کر سکتے ہیں۔ لیکن انفارچونیٹلی جب انہوں نے صرف بارڈر پہ ملا عمر سے بات کرنے کی کوشش کی تو اس کا وہی سٹینڈ تھا جو 200 سال سے افغانوں کا سٹینڈ ہے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ طالبان کا بھی سے بڑا طالبان تھا، لیکن اس پہ اس کا وہی سٹینڈ تھا جو پہلے دن سے افغانوں کا، کہ جی یہ افغانوں کی تقسیم جو ہے یہ ہم نہیں چاہتے، اور یہ جو لائن ہے اس کو ہم پرماننٹ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ ظاہر ہے ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ اگر ملا عمر جیسا شخص پاکستان کی اس لانگ سٹینڈنگ قسم کی خواہش کو پورا نہیں کر سکتا تھا تو کون کر سکتا ہے؟ یہ سوچنا پاکستان کا کام تھا کہ وہ اپنے آپ کو ری ایڈجسٹ کرے، خواہشات کے اس ریلے سے نکال کے تو حقیقتوں کے جو ہے سنگین قسم کی جو حقیقتیں ہیں اس کی روشنی میں وہ اس کو ری ایڈجسٹ کرے کہ چلیں جی اس کا حل کیا ہے۔ اس کے بجائے انہوں نے وہ کوشش جاری رکھی۔ اب یہ جو موجودہ رجیم ہے ظاہر ہے ایلیگلی ان لافلی جو ہے یہ امپوز ہوا ہے افغان پیپل پہ، انٹرنیشنل ایگریمنٹ سارے انہوں نے وائلیٹ کیے ہیں، اس کے بعد انٹرنیشنل لا انہوں نے ودن افغانستان ان ریفرنس آف ہیومن رائٹس، جینڈر کے ایشوز پہ اور ان چیزوں کو خواتین کے سوال پہ جو ہے وہ برے طریقے سے وائلیٹ کیا۔ اس کے باوجود پاکستان جو ہے وہ اس رجیم کی مخالفت یا اس کی مذمت نہیں کر سکا، اور اس کے پیچھے ظاہر ہے ان کا توقعات یہی تھی۔ لیکن جب یہ توقعات انہوں نے ریز کی تحریک طالبان پاکستان کو لے کے، بارڈر ایشو کو لے کے، ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کو، انڈر گراؤنڈ یہ جو سمگلنگ کا ایشو ہے، تو ظاہر ہے ان کو وہی جواب ملا جو ملا عمر کی طرف سے ملا تھا، بلکہ اس سے بھی سخت، بعض جگہوں پہ بلکہ جھڑپیں تک ہوئی ہیں۔ انہوں نے جناب وہ روایتی جو ہماری ہے کہ جی اس میں بھارت کا ہاتھ ہے، اور اب اور دوسرے طریقے سے پیش آنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہم نے ان کا بہت بڑا بوجھ اٹھایا ہوا ہے جس میں اللیگل باقول ان کے افغان ریفیوجی ہیں ان کو نکالنا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ بہت بڑا ہیومینیٹیرین ایشو ہے، اس کو اس طرح کے کانفلکٹ میں آپ ہیومن کیا تھا کہ کوئی ریفیوجی جو ہے وہ اللیگل اور لیگل ریفیوجی نہیں ہوتا، یا وہ ریفیوجی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، وہ چونکہ اللیگلی انٹر ہونے کے بعد کسی ملک میں ریفیوج کلیم کرتا ہے تو اس کے بعد اتھارٹیز یہ ڈیسائیڈ کرتی ہیں کہ بھائی اس کو رہنے دینا ہے یا نہیں رہنے دینا، اور اگر نہیں رہنے دینا تو پھر اس کو ایک ڈیو پروسیس سے گزار کے آپ ڈیپورٹ کرتے ہیں۔ یہاں پہ یہ ہوا کہ انہوں نے بارڈرز کراس کیے اللیگلی، وچ از ناٹ اللیگل ان دیٹ سینس کہ افغان پاکستان کے درمیان بارڈرز جو ہیں وہ اس طرح کنٹرولڈ نہیں ہیں، جس کا مطلب ہے کہ جو لوگ بھی وہاں پہ آتے جاتے ہیں ان کو آپ اللیگل نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اس کے لیے جب کنٹرول ہی نہیں ہے۔ تو وہ جب آ گئے تو اب آپ ان کو ڈیو پروسیس میں ڈالیں، یا تو آپ ان کو ریفیوجی ایکسیپٹ کریں اور ان کو ایز اے ریفیوجی جو ان کے رائٹس ہیں انٹرنیشنل لا کے مطابق، اور اس پہ انٹرنیشنل لا اپلیکیبل ہے جس میں آپ بہت برے طریقے سے پھنس سکتے ہیں، یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ آپ اس کو وائلیٹ کرتے رہیں اور کوئی آپ سے نہیں پوچھے گا، تو آپ اس کے مطابق ان کو رائٹس دیں، اور اگر ڈیو پروسیس میں وہ کوالیفائی نہیں کرتے جو بھی آپ کا سٹینڈرڈ ہوگا تو پھر آپ ان کو پراپر طریقے سے نوٹس دے کے اور ان کی ضروریات پوری کر کے آپ ان کو ڈیپورٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ جس طریقے سے انہوں نے ایک آل آؤٹ اسالٹ شروع کر دیا ان پہ، ان کو گرفتار کر کے جیلوں میں ڈالنا شروع کر دیا، بچوں اور عورتوں کو پکڑنا شروع کر دیا، ایک جو ہے وہ افراتفری کی کیفیت پیدا کر دی، خوف و ہراس
کی کیفیت پیدا کر دی. یہ جو ہے نا یہ انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا سے متصادم ہے. آپ دیکھیں پوری دنیا میں پاکستانی اللیگلی انٹر ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ انٹر ہونے کے بعد آگے جو آ کے تو اپنے مختلف طریقوں سے وہاں پہ ریزیڈنسی مانگتے ہیں. کوئی ریفیوجی کلیم کرتا ہے, کوئی ایزائلم کلیم کرتا ہے, کوئی ورک پرمٹ مانگتا ہے, کوئی کچھ کرتا ہے اور پوری دنیا اس کو اسی طریقے سے ڈیل کرتی ہے. اب یہ جو لوگ ہوتے ہیں لوٹے پھٹے قسم کے جو اپنا ملک چھوڑ کے بھاگے ہوئے ہیں فار اینی ریزن, خواہ وہاں پہ وائلنس ہے یا وہاں پہ غربت ہے یا فائنینشیل ہارڈشپس ہیں, ان کو آپ اس طرح کریمنل ٹریٹ نہیں کر سکتے. دے آر ناٹ کریمنل پیپل کہ آپ کہیں کہ نہیں جی انہوں نے بہت بڑا جرم کر دیا. پاکستان میں قانون ہے کون سا؟ آپ نے جو افغان لیگل ریفیوجی رکھے ہوئے ہیں باقول آپ کے جو 4 ملین ہیں یا 3.5 ملین ہیں, ان کے کون سے حقوق ہیں جو آپ نے پورے کیے ہوئے ہیں؟ وہ لیگل ہے, وہ اللیگل نہیں ہے جو آپ ان کے رائٹس کو وائلیٹ کر رہے ہیں. ان کے نام پہ جو بلینز آف روپی آپ ایک لبِ نیوز انڈیا انترراشٹریہ خبروں کا منچ.